बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैका या साहिबुल असरे वज़्ज़मान। वजहुल्लाह कि जिसके बारे में खुदावंद ने फरमाया फ़इन्नमा तवल्लु फ़सम्मा वजहुल्लाह, हम हैं, आयात हम हैं और बैयनात हम हैं। किताबे खुदा अज़्ज़ा वजल में हमारे दुश्मन फ़हशा, मुनकर, जुल्म, उद्वान, दुश्मन, शराब, कुमार, बुत, जादूगर, तागूत, मुर्दार, खून और सुअर का गोश्त हैं। असूल काफ़ी जिल्द 1 हदीस 1। ए दाऊद, खुदावंद मुताल ने हमें खल्क किया है, हमारी खलकत में एहतराम बख्शा है, हमें दूसरों पर बरतरी दी है और आसमानों और ज़मीनों में जो कुछ है उस पर अपना अमानतदार, मुहाफिज और खजानादार बनाया है। हमारे नामों को अपने नज़दीक बेहतरीन और महबूब तरीन नामों के तौर पर जिक्र किया है। अपनी किताब में हमारी मुखालफों और दुश्मनों के नाम बतौर कनाया जिक्र किए हैं। अपनी किताब में उनका नाम जिक्र करने के बजाय मिसाल दी और उन्हें अपने मुत्तकी बंदों के नज़दीक मबगूज़ तरीन लफ्ज़ों और नामों से याद किया है। सूरह बकरा आयत नंबर 115। आप अलैहिस्सलाम कौन हैं? सदीर कहते हैं कि मैंने हज़रत इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम की खिदमत में अर्ज़ किया, आप अलैहिस्सलाम पर कुर्बान हो जाऊं, आप अलैहिस्सलाम क्या हैं? इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, हम इल्म इलाही के खजानादार हैं, हम वही खुदा के मुफस्सर हैं और आसमान के नीचे और ज़मीन के ऊपर जो कुछ है उस पर खुदा की हुज्जत हैं। कंजुल फ़वाइद सफ़ा 2-3, बिहारुल अनवार जिल्द 24 सफ़ा 303। आसमानों ज़मीन को खल्क करने से कबल आप क्या थे? मुफज्जल ने इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम की खिदमत में अर्ज़ किया, कबल इसके कि खुदावंद मुताल ने आसमानों और ज़मीनों को खल्क किया, आप क्या थे? इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, हम अर्श के इर्द गिर्द नूरानी मौजूदात थे कि जो खुदा की तस्बीह करते थे और उसकी तकदीस बयान करते थे, यहाँ तक कि खुदावंद ने फरिश्तों को खल्क किया और उनसे इरशाद फरमाया, है फरिश्तों तस्बीह बयान करो। उन्होंने अर्ज़ किया, हमें मालूम नहीं है कि हम तेरी किस तरह से तस्बीह बयान करें। खुदावंद ने हमें फरमाया, तस्बीह बयान करें। हमने तस्बीह बयान की, फरिश्तों ने भी हमारी तस्बीह के मुताबिक तस्बीह बयान की। हम नूरे खुदा से खल्क हुए हैं और हमारे शिया उस नूर से कमतर चीज से खल्क हुए हैं। जब कयामत का दिन होगा तो निचला तबका ऊपर वाले तबके के साथ मुल्हिक हो जाएगा। उसके बाद अंगुश्ते शहादत और दरमियान वाली उंगली को इकट्ठा करते हुए फरमाया, इन दो की तरह। इसके बाद इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, है मुफज्जल, तुम कुछ जानते हो कि शियों को क्यों शिया कहते हैं? ए मुफज्जल, हमारे शिया हम में और हम शियों में से हैं। क्या तुम्हें मालूम है कि ये सूरज किस तरह से तलू करता है? मैंने अर्ज किया, मशरक की जानिब से। फरमाया, लौट कर कहाँ जाता है? मैंने अर्ज किया, मगरिब की जानिब। इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, हमारे शिया ऐसे ही हैं, वो हमसे हैं और वो हमारी तरफ लौटते हैं। बसाइरुल दराजात सफ़ा 30, बिहारुल अनवार जिल्द 26 सफ़ा 105 हदीस 4। आलमे मिसाल में आइमा अलैहिस्सलाम की क्या कैफियत थी? मुफज्जल कहते हैं कि मैंने हज़रत इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम की खिदमत में अर्ज़ किया, आप अलैहिस्सलाम जब आलमे अज़ल्ला, आलमे अरवाह, आलमे मिसाल या आलमे ज़र में थे तो किस कैफियत में थे? इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि हम अपने परवरदिगार के यहाँ थे, हमारे अलावा और कोई उसके पास नहीं था। हम सब साए में थे। हम खुदावंद की तस्बीह, तकदीस, तहलील, ला इलाहा इल्लल्लाह कहना और तमजीद करते थे। हमारे अलावा कोई मलक, मुकर्रब और जानदार न था। यहाँ तक कि खुदा ने अशिया को खल्क करने का इरादा किया
پس ملائکہ اور غیر ملائکہ میں جسے چاہا اسے خلق کیا اور اس کے بعد اس کا علم ہمیں عطا کیا۔ بحار الانوار جلد 25 صفحہ 21 حدیث 24۔ آسمانوں اور زمین کو خلق کرنے سے پہلے اہل بیت کہاں پر تھے؟ قبیصہ بن یزید جعفی کہتے ہیں کہ میں حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوا جبکہ ان کے پاس دوست بن ابی دوست، ابن زبیان اور قاسم سیرفی موجود تھے۔ میں نے سلام عرض کیا اور بیٹھنے کے لیے عرض کیا، اے فرزند رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں استفادہ کرنے کی غرض سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں۔ امام علیہ السلام نے فرمایا، کیا کہنا چاہتے ہو؟ مختصر کہو۔ میں نے عرض کیا، خداوند نے جب آسمان کو بلند، زمین کو بیضوی، تاریکی اور نور کو خلق کیا، اس سے پہلے آپ کہاں پر تھے؟ امام علیہ السلام نے فرمایا، اے قبیصہ، تم نے مجھ سے یہ سوال اس وقت اور ان حالات میں کیوں کیا ہے؟ کیا تمہیں معلوم نہیں ہے کہ ہماری محبت کو خوف سے چھپایا جاتا ہے؟ ہمارے ساتھ بغض اور دشمنی پھیل چکی ہے۔ ایسے جن ہمارے دشمن ہیں کہ جو ہماری حدیث کو ہمارے دشمنوں تک منتقل کرتے ہیں، اور دیواروں کے بھی انسانوں کے کانوں کی مانند کان ہیں۔ میں نے عرض کیا، مولا کوئی دوسری رویداد بیان فرمائیں۔ امام علیہ السلام نے فرمایا، اے قبیصہ، ہم اشبہ نورانی موجودات تھے، اور جب خداوند نے حضرت آدم علیہ السلام کو خلق کیا، اس سے 15,000 سال پہلے ہم عرش کے ارد گرد خدا کی تسبیح کرتے تھے۔ جس وقت خدا نے حضرت آدم علیہ السلام کو خلق کیا تو ہمارے انوار ان کی صلب میں رکھے، اسی طرح انہیں پاک و پاکیزہ صلبوں سے پاک و پاکیزہ رحموں میں منتقل کیا، یہاں تک کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مبعوث کیا۔ پس ہم عروۃ الوثقیٰ، مضبوط رسی خدا ہیں۔ جو کوئی ہم سے تمسک کرے گا وہ نجات پائے گا، اور جو کوئی ہماری مخالفت کرے گا وہ نابود ہوگا۔ جو کوئی ہماری پیروی کرے گا ہم اسے گمراہی کی طرف نہیں کھینچیں گے اور اسے راہ ہدایت سے خارج نہیں کریں گے۔ ہم آفتاب دین خدا کے محافظ ہیں۔ ہم رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت، اہل بیت علیہم السلام اور رشتہ دار ہیں۔ ہم اسلام کا ایک ایسا خیمہ ہیں کہ جس کی فضا بہت وسیع اور تنابیں بہت مضبوط اور طولانی ہیں۔ جو کوئی ہمارے پرچم کے سائے میں آئے گا ہم اسے بہشت میں لے جائیں گے، اور جو کوئی ہم سے روگرداں ہوگا اس کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ میں نے عرض کیا، میں اپنے پروردگار کی حمد و ثنا کرتا ہوں۔ اصول کافی جلد 2 صفحہ 327 حدیث 7۔ جنہیں قرآن دیا ان سے کون مراد ہیں؟ ابو لعد کہتے ہیں کہ میں نے حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام سے خداوند متعال کے قول، جن لوگوں کو ہم نے قرآن دیا ہے وہ اس کی باقاعدہ تلاوت کرتے ہیں، انہی کا اس پر ایمان بھی ہے، کے متعلق پوچھا۔ امام علیہ السلام نے فرمایا، وہ ائمہ علیہم السلام ہیں۔ متوسمین اہل فراست سے مراد کون ہیں؟ اسبات کہتے ہیں کہ میں حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام کی خدمت میں تھا کہ ایک شخص نے امام سے خداوند کے فرمان ان فی ذالک لآیات للمتوسمین وانہا لبسبیل مقیم، ان باتوں میں صاحبان ہوش کے لیے بڑی نشانیاں پائی جاتی ہیں اور یہ بستی ایک مستقل چلنے والے راستے پر ہے۔ سورہ حجر آیت 75 تا 76 کے متعلق سوال کیا۔ امام علیہ السلام نے فرمایا، باریک بین اور عقل مند ہم ہیں اور وہ راستہ ہمارے خاندان میں محکم ہے۔ تفسیر فرات صفحہ 307، بحار الانوار جلد 25 صفحہ 2 حدیث 4۔ وہ گھر کون سے ہیں جن کے بلند ہونے کا خداوند نے اذن دیا ہے؟ السلام علیکہ یا صاحب العصر والزمان، الامان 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 من فتن الزمان،
السلام علیکہ یا خلیفۃ الرحمن، السلام علیکہ یا امام الانس والجان، السلام علیکہ یا مظہر الایمان، السلام علیکہ یا شریک القرآن، السلام علیکہ یا قاطع البرہان، السلام علیکہ یا امام زماننا ھذا اجل اللہ فرجک وسہل اللہ مخرجک وظہورک، السلام علیکہ ورحمۃ اللہ۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔